السلام علیکم. ماشاءاللہ بہت مزہ آیا ماشاءاللہ جی نماز پڑھنے کا. الحمدللہ الحمدللہ مجھے ایسا فیل ہوا کہ جیسے ہم حرم میں کھڑے ہیں اور اس دیس ماشاءاللہ وہ فجر کی نماز میں نا وہ ایک فیل آتی ہے, تو وہ الحمدللہ الحمدللہ وہ فیل مجھے آج محسوس ہوئی ہے یہاں پہ نا بڑے عرصے بعد, کوئی آفٹر لائک 2016 آج مجھے وہ دوبارہ ایک بار فیل آئی ہے. الحمدللہ میں بہت شکر گزار ہوں ماشاءاللہ امام صاحب, تھینک یو ویری مچ.